رزق میں وسعت برکت حاصل کرنے کا ہے، رزق میں بے پناہ اضافے کا ہے، دولت مند بننے کا ہے، قرض سے نجات حاصل کرنے کا ہے۔ رزق کے جتنے مسائل ہیں اس کو حل کرنے کا یہ وظیفہ ہے، انتہائی آسان ہے۔ پہلے دوستو آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ سورۃ فیل الم ترو کیف فعل ربک باصحاب الفیل، یہ والی سورت جو ہے یہ تیسویں پارے کے اندر موجود ہے۔ اس سورت کو آپ نے صرف جو ہے 21 مرتبہ پڑھنا ہے بعد نماز ظہر، ظہر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ سورت الفیل کو آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ انتہائی آسان عمل ہے اور دولت مند بننے کا اس سے آسان عمل آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ لرن اسلام ٹوڈے چینل